अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, क्लास 4th सब्जेक्ट उर्दू और हमारा मज़मून है पानी। आप अपनी किताब पेज नंबर 74 खोल के गौर से देखिए। बरसात का मौसम था, आसमान पर घने बादल छाए हुए थे। खुशबू और उसका भाई राजा स्कूल से घर लौट रहे थे कि अचानक मूसलाधार बारिश शुरू हुई। दोनों बच्चे बुरी तरह भीग गए। मुश्किल से वो घर पहुंचे। उनकी माँ दरवाजे पर खड़ी बेसब्री से उनका इंतज़ार कर रही थी। घर में दाखिल होते ही बच्चों ने कपड़े बदल दिए। बदलते हुए बारिश को बुरा भला कहना शुरू किया। माँ दोनों बच्चों को प्यार से समझाने लगी। बरसात का मौसम था, यानी ये जिस मौसम की मुसन्निफ जिस मौसम की बात कर रहा है, ये बरसात का मौसम था। आसमान पर घने बादल छाए हुए थे। आसमान पर बहुत ही घने बादल छाए हुए थे। यह आसमान घने बादलों से लपेटा हुआ था। खुशबू और उसका भाई राजा स्कूल से घर लौट रहे थे। खुशबू ये एक लड़की का नाम है और उसका भाई जिसका राजा नाम था वो घर स्कूल से घर लौट रहे थे। तम स्कूल पर घर कुन पकान कि अचानक मूसलाधार बारिश शुरू हुई। कि अचानक गई मूसलाधार गो तेज बारिश और युस कंटिन्यू पारान रोज। दोनों बच्चे बुरी तरह भीग गए। दोनों शुर यानी खुशबू तो बेम सुन बोय राजा गए दोनों वारिया अदर। मुश्किल से वो घर पहुंचे। मुश्किल से वत तम घर। उनकी माँ दरवाजे पर खड़ी बेसब्री से उनका इंतजार कर रही थी। इहज मज बिल्कुल बेताब इहंदिस इंतजारस मज दरवाज पे खड़ा। यथ पे तुह घर नेबर आसान छु चेर गस या बारिश लायक तहज मज तुह आसान घर इंतजारस। इथे पे मज बेसब्री पे इंतजार करान दरवाज पे। घर में दाखिल होते ही बच्चों ने कपड़े बदलते हुए बारिश को बुरा भला कहना शुरू किया। मुसन्निफ वना युथी से गरस मज दाखिल गई, पलो कर चेंज, अथ से लगम अत बारिश बुर बल वन, यानी अत लग खराफात पारने। माँ दोनों बच्चों को प्यार से समझाने लगी। मज लज इन दोनों शुरन बड़ मोहब्बत सत समझाने। क्या लजक समझाने? माँ मज क्या वन वह गस ये पे शुरू। गोड माँ लिखमुत, यानी इनकी माँ इनसे बात करती है। इस मज कथ कर पत अलग अलग करेक्टर अम पत लड़क सुन नाव कोर नाव अलग अलग, यानी जिसका नाम आएगा बात उसी की है, सुई इम साथ बोला। माँ बारिश को बुरा नहीं कहते हैं। मज वनान बारिश छन बुर वनान कह। राजा निचो वनान छुस बुरा क्यों न कहें हमारी वर्दी और किताबों का ये हाल। वह च क्या वनान छुक मज, इस वनो न अत बारिश बुर बल कहें, इस वनो न अत गलत अल्फाज कहें। क्या चुक न हाल वुछान सान किताबन सान वर्दी हुन। मज वापस वना माँ बच्चों बारिश अल्लाह की रहमत है। ये बारिश यह रब सज रहमत। खुशबू कोर बथान माँ कैसी रहमत? मज क्या वनान क्या डजमज किस रहमत? मज वनान वापस माँ बारिश की वजह से पानी है, पानी नहीं तो जिंदगी नहीं। दपान गबरी बोझ छुट्टिस मज बारिश स आब आब अगर आसन कहें तो तेल से सन जिंदगी ते कहें। राजा वो कैसे ये नीचो वनान कित कन में समझा कित पे तेल जिंदगी कहें। माँ जब हमें प्यास लगती है तो हमें पानी चाहिए, अगर पानी न मिले तो क्या होगा? मज समझावा छुट्टिस मज या गोबरा ये त्रेश लगान गस तम सात त्रेश आसन, आब गस आसन ताकि अस हेको पन प्यास बुझावित। अगर अस त्रेश अवेलेबल कहें इस क्या करो तेल? खुशबू तो हम जिंदा नहीं रह सकेंगे।
تیٚلہِ دَپان چھُس یہِ کوٗر ہے مٲج تیٚلہِ ہٮ۪کو نہٕ أسۍ زِندٕ روٗزِتھ کِہیٖنۍ. مٲج وَنان چھُس واپس آپ ماں اب آپ سمجھ گئے نہ کہ پانی زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے. ہم پانی سے ہاتھ منہ دھوتے ہیں, کپڑے دھوتے ہیں, نہاتے ہیں, کھانا پکاتے ہیں, کھیتوں کی سنچائی کرتے ہیں. بہٕ چھُس مٲج وَنان واپس. کُنہِ ساتہٕ چھُ سوال تہِ یِوان پانی کے فائدے یا آپ پانی پہ کچھ جملے لکھیے. سُہ گوٚو یِتھ کٔنۍ بہٕ چھُس مٲج وَنان اب آپ سمجھ گئے نہ کہ پانی زندہ رہنے کے لیے ضروری ہے. وہ توٚرُے نہ ژےٚ سمجھس آب کوٗتاہ ضروٗری چھُ زندٕ روزنہٕ خٲطرٕ. اگر پانی نہ ملے ہم پانی سے ہاتھ منہ دھوتے ہیں, أسۍ سے چھِ اَتھٕ بُتھ چھلان آبہٕ سۭتۍ. بیٚیہِ کیٛاہ کران چھِ کپڑے دھوتے ہیں, بیٚیہِ چھِ أسۍ پنٕنۍ پلو چھلان, نہاتے ہیں, بیٚیہِ سۭتۍ چھِ أسۍ سرٛان کران, کھانا پکاتے ہیں, پنُن یہِ کھیوٚن چیوٚن چھُ رنان, کھیتوں کی سنچائی کرتے ہیں, أسۍ سۭتۍ چھِ پننٮ۪ن فصلن آب لاگان, سگ کڑان تِمن. راجا یہ بارش برستی ہے کہاں سے آتی ہے. دوٚپُس مٲج مےٚ وَن ژٕ بیٛاکھ چیٖز, اَسا یہِ روٗد پیٚوان چھُ یہِ کَتہِ چھُ یِوان, بٲرِش ییٚلہِ پیٚیہِ اَتھ منٛز کَتہِ چھُ یہِ آب کَتہِ چھُ یِوان. ماں آسمان سے, ماجہِ ووٚننَس آسمان پٮ۪ٹھ. خوشبو کیا یہ آسمان میں موجود ہوتی ہے. خوشبو یہِ کوٗر وَنان چھُس ہے یہِ چھا آسمانَس منٛز موجوٗد آسان یہِ آب تَتہِ. ماں نہیں بیٹے, سورج کی گرمی سے پانی بخارات میں تبدیل ہو جاتی ہے. یَتھ تُہۍ ساینس منٛز وَنان چھُو واٹر سائیکل, سُے وَنہِ یہِ اَتہِ اردوٗوَس منٛز. مٲج وَنان چھُس واپس نہیں بیٹے نا گوٚبرا, سورج کی گرمی سے آفتاب چی گرمی سۭتۍ پانی بخارات میں تبدیل ہو جاتا ہے اور یہ بخارات ہوا کا حصہ بن کر آسمان کی طرف اڑتے ہیں. یہ ہسا چھُ آب گژھان تبدیل ویپٲرسن منٛز, بخاراتن منٛز, تہٕ پتہٕ ہسا چھِ ہوا سۭتۍ ویپٲرس آسمانس کُن کھسان, کیازِ یہِ چھُ لایٹ آسان, لُتہِ آسان, فضا میں پہنچ کر وہاں پہلے سے موجود گرد کے ذرے سے مل کر یہ بخارات بادل میں تبدیل ہو جاتے ہیں یا بادل بن جاتے ہیں. ییٚلہِ سے اتھ فضاہس منٛز یور آسمانس نزدیٖک واتان, اتہِ سا چھُ فضاہس منٛز آلریڈی آسان کیٛاہ ڈسٹ پارٹِکلز, گرد غبار چھُ اتہِ آسان. اتھ سۭتۍ سۭتۍ چھُ یہِ گردٕ سۭتۍ رلان ویپٲرس, تہٕ چھِ بناوان اتہِ بادل. جب درجہ حرارت کم ہو جاتا ہے تو یہ بخارات پھر سے پانی کے قطروں میں تبدیل ہو جاتے ہیں. ییٚلہِ سے ٹیمپریچر گژھِ ڈاوُن, درجہ حرارت کم گژھِ, بخارات سے چھِ بیٚیہِ تبدیل گژھان آبس منٛز. یہی پانی کے قطرے بارش کہلاتے ہیں. تہٕ یِمے آب قطرٕ سۭتۍ چھِ بٲرِش کہلاوان. یِمنٕے چھِ أسۍ بٲرِش پتہٕ ونان. اگر درجہ حرارت زیادہ کم ہو جائے تو یہ بخارات برف باری میں تبدیل ہو جاتے ہیں. دپنس اگر سے وہ بخارات زیادٕ ٹھنڈٕ گژھن, ٹیمپریچر زیادٕ گژھِ ڈاوُن, تیٚلہِ کیٛاہ گژھِ, تیٚلہِ سے گژھان چھِ کنوٲرٹ کتھ منٛز, برف بٲری منٛز. تیٚلہِ سۭتۍ چھُ اتھ شیٖن بنان. یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ وٕچھو ییٚتہِ پیٚو معموٗلی رُدلاو گُلمرگ اپٲرۍ, تتھ پیٚو گۄڈنِچ برف بٲری گٔے نِم ؤہرِیٕچ. یعنی وجہ چھُ یِہے, سُہ چھُ ہاے آلٹِچوٗڈس پٮ۪ٹھ, تتہِ گٔے زیادٕ ٹیمپریچر گوٚو زیادٕ ڈاوُن, تمے سۭتۍ پیٚو تتہِ شیٖن. راجا بارش کا پانی کہاں جاتا ہے. یہ نِچو چھُس ونان مٲج تیٚلہِ ون تہٕ یہِ رُدٕ آب کوٚت چھُ پتہٕ گژھان. ماں بارش کا پانی زمین کے اندر جذب ہو جاتا ہے. یہ بارش ہُنٛد آب سُہ چھُ زمینس منٛز جذب گژھان. کچھ ندی نالوں اور دریاؤں سے بہتے ہوئے سمندر میں پہنچ جاتا ہے. کینٛہہ سۭتۍ چھُ کۄلن منٛز, نالو مٔنٛزۍ, دریاون منٛز واتان, تِم چھِ فاینلی پتہٕ سمندرن منٛز واتان. تھوڑا پانی جھیلوں میں بھی جمع ہو جاتا ہے. تھوڑا بہت آب سۭتۍ چھُ جھیلن منٛز تہِ جمع روزان. شُکریہ.